बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाक भारत जंग के बाद आज फील्ड मार्शल जनरल आसम मुनीर की सदारत में इंतहाई आम कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है। ये कॉन्फ्रेंस GHQ रावलपिंडी में हुई है। वहां पर क्या फैसले किए गए और अब क्या होने जा रहा है, और इसके साथ ही जो पाकिस्तानी कौम है, नौजवान है, उनके हवाले से उन्होंने क्या कहा है और मोदी को और भारत को क्या पैगाम दिया गया है। ये आज की कॉन्फ्रेंस इसलिए आम है कि कल ही अभी खुजदार के अंदर जो बच्चों को निशाना बनाया गया और मुसलसल BLA और TTP वो पाकिस्तान को जिस अदम इस्तेकाम की तरफ धकेल रहे हैं, अगर आने वाले दिनों के अंदर मामलात दुरुस्त नहीं होते तो पाकिस्तान के लिए अंदरूनी शदीद किस्म के ख़तरात भी पैदा हो सकते हैं। इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। इस वक्त भारत के अंदर मोदी पर बहुत तनकीद हो रही है। मोदी भी जैसे यहाँ पे अक्सर हमारे हुक्मरान कई दफ़ा अपनी कामयाबियों के नगमे गाते हैं, तो मोदी भी वहाँ पे अपने पोस्टर लगवा रहा है और कोशिश कर रहा है कि कौम को बताया जाए कि जंग तो हम जीत गए हैं। लेकिन इसके बावजूद जो बड़े दानश्वर हैं, और अभी एक मैं पिंडत की बल्कि आपको सुना देता हूँ, ये हिंदू पिंडत है और वो किस तरीके से बात कर रहा है। 3-4 दिन में ही युद्ध का जो संकट था वो टल गया, लेकिन सच्ची बात है पाकिस्तान की जो वो चाहे जब चाहे जो कुछ कर देंगे, उससे भगवान ही कोई विशेष लीला करें और इसका परिमार्जन हो तो हो, नहीं तो बहुत कठिन है। अब ये एक जो खौफ है वो बयान कर रहा है कि भाई पाकिस्तान जब चाहे कुछ भी कर दे, उससे भगवान ही बचा सकता है, तो हम तो कुछ करने जोगे नहीं है। तो अब मोदी पर इस सारे मामले को लेकर बड़ी सख्त तनकीद हो रही है। और पाकिस्तान के अंदर आपको इल्म है कि जनरल आसम मुनीर को फील्ड मार्शल के तौर पर तरक्की दी गई। अब वो 5 स्टार जनरल हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब खुद लाहौर से चल के अब उनके इस्तकबाल के लिए ऐवान सदर के अंदर पहुंचे हैं और उनको मजीद एक जो बैज लगाया जाएगा उसकी तकरीब अभी आप साथ ही शुरू हो जाएगी जब वीडियो पब्लिक होगी। तो ये एक तो बहुत बड़ा जो है वो आज इवेंट ऐवान सदर के अंदर हो रहा है। अब आज की जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस है उसमें तमाम कोर कमांडर्स ज़ाहिर है मौजूद होते हैं। ये मजमूई तौर पर तो 217वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस है, लेकिन पाक भारत जंग और आसम मुनीर साहब के फील्ड मार्शल बनने के बाद ये पहली कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस है। अच्छा, इसके अंदर हैरान कुन तौर पर आप देखते थे कि बड़ा इस जंग के बाद एक जो ISPR की तरफ से प्रेस रिलीज जारी होती है, उसके अंदर बड़ी एहतियात बरती जाती है। अब जो नौजवान तबका है उसको अप्रिशिएट किया जाता है। कभी जब इसको डिजिटल दहशतगर्दी कहा जाता था, तो अब जो है इसको कहा जाता है कि ये आपने बड़ा अच्छे तरीके से कंट्रीब्यूट किया है बशमूल तमाम जमातें। ये कहा गया उसके अंदर कि भाई, और जो बार बार तमाम जमातें कहा गया, इसका वादे मतलब ये है कि तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया है उसका भी बाज़ाब्ता तौर पर शुक्रिया अदा किया गया। और अब भी जो इमरान खान का मौक़िफ़ सामने आया है उसके मुताबिक मोदी दोबारा हमला कर सकता है, तो भारत के मामले के अंदर जो है वो पूरी कौम एक होगी, ये पैगाम उन्होंने अपनी पार्टी को भी दे दिया है। अच्छा, आज जो कॉन्फ्रेंस हुई है इसमें अंदरूनी और बैरूनी सलामती के दरपेश चैलेंजेस और मजमूई सिक्योरिटी का तफसीली जायजा लिया गया। अब मजमूई सिक्योरिटी की सूरत हाल ये है कि अभी चंद दिन पहले आपको इल्म है एक ड्रोन अटैक हुआ, उसके अंदर 3 बच्चे मासूम उनके वो शहीद हुए। अब ये हमारे जो ISPR है उसका कहना ये है कि ये कुछ जो पहले ड्रोन्स आए हैं वो कहीं पे हत्थे चढ़ गए हैं, उनके जो दहशत गर्द हैं, तो उन्होंने इसको यूज़ किया है और ये जवाब भी मुबहम था। अब इस पर जो है वो लाजमी बात है कि अगर ये बात है तो ये और ज़्यादा ख़तरनाक है। ये तो आइंदा भी इस तरह के वाक़यात हो सकते हैं, तो ये सवालात उठ रहे हैं। अब फोरम जो है उसने मार्का हक के एक आम फैसला कुन मरला ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की कामयाब तकमील को सराहा है। इस कॉन्फ्रेंस में ऑपरेशन बुनियाद मरसूस और ज़िला खजदार में दहशतगर्द हमले के शोधा के लिए इसाले सवाब के लिए फातिहा खानी भी की है। खजदार का ये जो वाक़या हुआ है इससे क्या पता चलता है? इससे पता चलता है कि भाई भारत की जो प्रॉक्सीज है वो पाकिस्तान के अंदर एक्टिव हैं और ये कई लोग वहाँ पे उनके तजियाकार कह रहे हैं कि भाई आप इस तरीके से जो जंग लड़ते हैं 1 on 1 ये छोड़ें,
آپ یہ پراکسیز کے ذریعے جو آپ وہاں پہ اسلحہ دے رہے ہیں، جس طریقے سے آپ سپلائی کرتے ہیں، پیسہ دیتے ہیں، وہ مقامی لوگوں کو استعمال کر کے تو عدم استحکام پھیلایا جائے. پھر افغانستان کے اندر سے جو ٹی ٹی پی ہے، پھر ان کے کڑچے چمچے کارندے جو پاکستان کے اندر گھسے ہوئے ہیں، تو یہ سارے معاملے کے اندر یہ اصولی فیصلہ کر لیا گیا کہ ان کے خلاف اب جو ہے بھرپور کاروائیاں کرنی ہے. پہلے کچھ چیزوں کی، حالانکہ یہ پہلے ہو جانا چاہیے تھا، اس کو تاخیر نہیں ہونی چاہیے، چونکہ یہ بہت بڑا نقصان ہوا ہے. کل ہمارے بچے جو ہے ان پہ حملہ ہوا ہے، تو اس سے پہلے بھی معصوم لوگوں کو کچلا جا رہا ہے، اور بلوچستان کے جو حالات ہیں وہاں پہ جو ہے وہ یہ چیزیں دیکھنے کی ضرورت ہے. اچھا، اب اس کے اندر بتایا گیا کہ دہشت گردی کے نتیجے میں 4 معصوم بچے اور 2 بے گناہ افراد شہید ہوئے. فورم نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ شہداء کا خون رائگاں نہیں جائے گا اور پاکستان کے عوام کا تحفظ مسلح افواج کی اولین ترجیح رہے گا. آئی ایس پی آر کے مطابق فیلڈ مارشل نے پاکستان کے عوام کی غیر متزلزل حمایت کو خراج تحسین پیش کیا ہے اور کہا ہے کہ پاکستان کے عوام ہماری طاقت کا سرچشمہ ہے. بیرونی جارحیت، دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف مشترکہ جدوجہد میں عوام کو اعتماد پر پورا اترنے کے لیے پرعزم ہے. پاکستان کی عوام ہماری طاقت کا سرچشمہ ہے. تو یہ بات اس کے اندر وہی دہرائی گئی ہے جو پہلے کہا گیا تھا کہ بشمول تمام جماعتیں، انہوں نے کہا ہے کہ نوجوان اسپیشلی جو سوشل میڈیا ہے اس کو اس فورم پر جو ہے وہ اپریشیٹ کیا گیا ہے کہ سوشل میڈیا پر جو پاکستان کا نریٹو بنایا گیا ہے، اس نے بھارت کے مزید جو ایک سوشل میڈیا واریر نے جنگ لڑی ہے، وہ جنگ جو ہے وہ بھرپور طریقے سے ہم کامیابی کے ساتھ جیتے ہیں اور دنیا کے اندر پھر اس کا امپیکٹ بھی دیکھنے میں آیا ہے. پھر کہا گیا کہ نہتے شہریوں اور معصوم بچوں کو دانستہ نشانہ بنانا انسانیت کے بنیادی اصولوں کے خلاف ورزی ہے. ایسا عمل بین الاقوامی قوانین کی صریح اور قابل مذمت خلاف ورزی ہے. فورم نے اندرونی اور بیرونی سلامتی کے درپیش چیلنجز اور مجموعی سیکیورٹی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا ہے. فورم نے کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے لیے جاری منصفانہ جدوجہد اور کشمیریوں کی سفارتی، سیاسی، اخلاقی حمایت کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ کیا ہے. تو یہ جو اس وقت سارے معاملات چل رہے ہیں اور جیسے پاکستان کے اندر دہشت گردی جو ہے اس کو پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ چیزیں ساری اس کے اندر ڈسکس ہوئی ہیں. لیکن ایک چیز جو ہے یہاں پہ حکومت ہو یا شاید وہ حکومت کے فورم پر ہی اس کا سٹیٹمنٹ آنی چاہیے کہ اس وقت جو ڈی جی ایم اوز نے آپس کے اندر سیز فائر کیا ہے وہ سیز فائر تو ہو گیا ہے، لیکن جو بھارت نے مسلسل پانی بند کیا ہے، مزید جیلم کا پانی بند کر دیا گیا ہے، تو یہ جو پانی بند یہ تو ہماری لائف لائن ہے. یعنی یہ تو اس سے آگے زراعت متاثر ہوگی. ابھی بارشیں بہت تیز آنے جا رہی ہیں اور جو محکمہ موسمیات کی ابھی پیشن گوئیاں ہیں، اس مرتبہ پہلے سے زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں. تو پھر تو بھارت جو ہے وہ جب سیلاب وہ پانی چھوڑے گا تو سیلاب بھی کیفیت پاکستان میں بنے گی. تو یہ ساری چیزیں جو اس وقت پانی کا معاملہ ہے وہ بہت عام ایشو ہے. اس کو ابھی تک حکومت خاموش ہے، سمجھ نہیں آ رہی، اور یہ جو ہے وہ یہاں پہ بھی اس کے اندر بھی اس کی ڈسکشن کم از کم جو پریس ریلیز آئی ہے اس کے اندر یہ ڈسکشن جو ہے وہ بھی سامنے نہیں آئی. تو لیکن یہ ہے کہ یہ اجلاس لازمی طور پر ایک بڑا جو پہلے ایک کچھ عرصہ پہلے تک ہم دیکھتے تھے کہ جب بھی کوئی آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز آتی ہے تو اس کے اندر تحریک انصاف کے لیے وہ ایک ہوتا تھا کہ انتشاری ٹولہ اور فلاں فلاں فلاں، تو وہ کام پچھلے کچھ عرصے کے اندر رکا ہے. اور دوسری طرف سے بھی پاک فوج کی جو جنگ کے معاملات ہیں اور جو ان کی پروفیشنل ڈیوٹیز ہیں ان پر پورا جو اس وقت نوجوان طبقہ ہے وہ یکجا ہے. تحریک انصاف کے سربراہ جو عمران خان ہے انہوں نے بھی یہی اپنے لوگوں کو میسج دیا ہے. تو یہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ اس ساری صورتحال کے اندر ضرور ہوئی ہے. لیکن اگر آنے والے دنوں کے اندر جو ہے وہ سیاسی معاملات اگر درست سمت نہیں ہوتے اور عمران خان کو جو میسیجز دیے گئے اڈیالہ جیل میں جو بتایا جا رہا ہے تو وہ انہوں نے کوئی شرائط قبول نہیں کی، تو اس کے بعد الٹیمیٹلی دوبارہ احتجاج کی طرف معاملات جائیں گے. تو جب دوبارہ احتجاجی ماحول ہوگا تو لازمی بات ہے کہ پھر ایک دفعہ تلخی کے اندر اضافہ ہوگا، اور یہ جو ایک اس وقت یکجہتی نظر آ رہی ہے الٹیمیٹلی یہ شاید
اس طریقے سے دکھائی نہ دے۔ اب اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ جو ملکی معاملات ہیں وہ بہتر انداز میں ہینڈل کیے جائیں، سیاسی استحکام آئے۔ اگلے اگر الیکشن کی طرف جانا ہے تو اس کے لیے بھی کوئی تمام سیاسی جو سٹیک ہولڈر ہیں وہ آپس کے اندر بیٹھ کے طے کریں۔ اسٹیبلشمنٹ کی اس سارے معاملے کے اندر جو ہے وہ ایک غیر مشروط قسم کی حمایت ہو، تو پھر آگے جو سیاسی بحران ہے، اور سیاسی بحران صرف نہیں ہے بلکہ معاشی بحران ہے، اور اب دفاعی بجٹ کے اضافے کی آج فیصل واڈا نے جس طرح ڈیمانڈ کی ہے، اور یہ ضرورت بھی ہے، لیکن پاکستان کے وسائل جو ہے وہ بھی آگے دیکھنے ہیں کہ عوام نے بھی زندہ رہنا ہے، ان کو بھی وسائل چاہیے، ترقیاتی بجٹ چاہیے، اور اس کے لیے سہولیات چاہیے۔ مزید بجلی، گیس، آئی ایم ایف جو ہے وہ بجٹ پاکستان کا بنا رہا ہے۔ تو ان حالات کے اندر جو ہے وہ وقتی طور پہ ساری چیزیں بہتر ہو بھی جائیں تو آنے والے جو وقت ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے ضروری ہے کہ یکجہتی اجتماعی طور پر کسی معاملے پر، کسی نقطے پر اتفاق رائے پیدا ہو، تاکہ معاملات بہتری کی طرف جائیں۔ تو آج کے اس کانفرنس جو کور کمانڈرز کانفرنس ہے، اس میں یہ عام انڈیکیشن دی گئی ہے کہ اب جو ٹی ٹی پی ہے اور جو بی ایل اے یا باقی جو اس طرح کی آرگنائزیشنز ہیں ان کے خلاف سخت اقدامات کیے جائیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔